کشمیر کے ساتھ سارے امریکہ اور میٹرو ادھر آیا ہوں پختون تحفظ مومنٹ کی جو احتجاجی کال تھا اسی سلسلے میں اسلام آباد پریس کلب، لیکن یہاں پہ ہمارے ساتھیوں کو اور تحفظ مومنٹ کے جتنے بھی ورکر ہیں یا پختون جتنے بھی پختون ہیں خلیے سے پہچانتے ہیں، تو ان کو یہاں سے اٹھا کے لے کے جاتے تانوں میں، اور ہم اپنا احتجاج ریکارڈ کرتے رہیں گے، چاہے ایک بندہ ہو چاہے ہزار ہو، یہ جتنوں کو بھی اٹھا سکتے ہیں اٹھا لیں، ہمیں ان کے اوپر اعتراض نہیں ہے۔